बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातून हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। जलील साहब ने पाकिस्तान से और इमरान ने ऑस्ट्रेलिया से लिखा है। इमरान की उम्र ज़रा कम है। जलील साहब कहते हैं शादी के 2 बरस हो गए और इन 2 बरसों में मैंने एक गलती की और ये गलती मेरे लिए इतना बड़ा आसेब बन गई है जिसने मेरी पूरी ज़िंदगी की खुशी सक कर ली। मुझे सिर्फ ये बताइए मैं इस अज़ाब से कैसे निकलूं और क्या मैं नॉर्मल हो सकूंगा। इन्होंने गलती ये की कि शादी के फ़ौरन बाद अपनी बीवी को साथ बिठा के जो ब्लू मूवीज़ हैं, गंदी फिल्में, नंगी फिल्में, वो इकट्ठे बैठ के देखनी शुरू की और धीरे धीरे पूरे उस प्रोसेस से ही उनका जो दिल था ऊब गया। यानी अब उन्हें उसकी ख्वाहिश ही नहीं होती और अगर ख्वाहिश होती है तो किसी और तौर पे उसको पूरा कर लेते। इमरान साहब ने जो पूछा है, उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पढ़ता हूँ, पाकिस्तान से आए हुए मुझे कई बरस हो गए, अभी मेरे घर वाले मेरी शादी नहीं करने के मूड में। सो मैं जब मुझे वक्त मिलता है तो मैं अपने वक्त को ऐसी साइट्स पे जाके सर्फ करता हूँ, देखता हूँ। और पहले मेरा ख्याल था मैं 10-15 मिनट देखूँगा, फिर ये टाइम बढ़ा, आधा घंटा हुआ। अभी सोने से पहले 2 से ढाई घंटे एक ही जैसी चीज़ें रोज़ देखते देखते मुझे लगता है कि मैं ज़िंदा हूँ पर मर गया हूँ, क्योंकि मेरे आसाब में कोई हरकत नहीं होती। खातून हज़रात, ये मसला किसी एक इमरान का या एक जलील का नहीं है, ये मसला बहुत सारे नौजवानों का और बहुत सारे बुज़ुर्गों का भी है। याद रखिएगा, चीज़ों की अवेयरनेस न होने की वजह से जो उसका नुकसान सर पे आके नाचता है तो फिर आपको इल्म होता है कि हम कितनी बड़ी गलती कर चुके। शुगर बहुत अच्छी लगती है, चीनी मीठा किसको बुरा लगता है, पर जो लोग भरी जवानी में 4-4 चम्मच चाय के साथ पीने लग जाएं, हर मीठी चीज़ को वाफर मिकदार में खाने लग जाएं, एक वक्त ऐसा आता है कि उनकी आँखें, उनका जो पूरा निज़ाम है वो, इवन उनका जो सेक्सुअल निज़ाम है वो तो बिल्कुल नाकारा हो जाता है। इस तौर पे उनकी ज़िंदगी की पूरी क्वालिटी, यानी बंदा कोई सोच भी नहीं सकता कि शुगर के चंद चम्मच रेगुलर ज़्यादा खाने से जब आपको शुगर एक अपने लेवल पे जाती है तो पूरे जिस्म में वो क्या क्या तोड़ फोड़ करती है। फिर आप शुगर की बनी हर चीज़ से दूर भागते हो और आपका दिल ललचाता है और खिलाफ वर्जी करते हो तो 100 रास्ते बंदा निकालने की कोशिश करता है, पर जानता होता है कि वो हर उसमें से चीज़ जानलेवा होती है। ये जिस लज्जत में या लस्ट में लोग मुब्तला होते हैं, इनफैक्ट ये उर्दू में कहते हैं हलमन मज़ीद, कि आपके पास एक रिश्ता आया पाकीज़गी के साथ और आप उस रिश्ते के नॉर्मल एक्टिविटीज़ से राज़ी नहीं हो रहे, आप उसमें कुछ और दरियाफ्त करना चाह रहे हैं। देखिए, कुछ और दरियाफ्त करने के लिए जिन लोगों ने इसको बिज़नेस बनाया है वो दुनिया के मकरूह तरीन लोग हैं, जिन्होंने इस पाकीज़ा रिश्तों को और इस ताल्लुक़ को, जो बिल्कुल तन्हाई का ताल्लुक़ था, उसको ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद उन्होंने ऐसे लोगों को हायर किया कि जिनको वो पैसे देते हैं बहुत बड़ी मिकदार में, फिर उनको बहुत बड़ी मिकदार में वो उनको टैबलेट्स दी जाती हैं, उनको इंजेक्शन दिए जाते हैं। फिर एक ऐसा वक्त था, आज से 10-15 साल पहले, लाइव शोज़ होते थे अमेरिका में, यूरोप के मुख्तलिफ शहरों में, और लोग जाके स्टेज पे उनको ये गंदगी करते हुए अपनी आंखों से देखते थे। ये थाईलैंड में भी होता था, शायद अब भी होता हो, लेकिन मैं जिस वक्त की बात कर रहा हूँ उस वक्त ये अपने अरूज पे था। हमें इल्म बाद में हुआ। मुमताज़ मुफ्ती साहब को तो फौत हुए इतना अरसा हुआ, उन्होंने एक अफसाना इस पर लिखा था, उसका नाम मुझे याद है, अप मैन अप। वो एक न्यूड आदमी था जो ऐसे ही परफॉर्मेंस में स्टेज पे था और जब उसकी परफॉर्मेंस की ताकत ख़त्म हो गई, क्योंकि उसके अंदर आमादगी नहीं हो पा रही थी, ही वॉज़ नॉट रेडी टू परफॉर्म, तो फिर जो स्टेज पे खड़ा हुआ जल्लाद था वो छांटा लेके उसको मारता है उसकी नंगी कमर पे, और इतना मारता है कि वो उस दर्द और अजियत के तहत उस गलाजत में जाने पे तैयार हो जाता है। खातून हज़रात, ये जो गलती जलील साहब ने की, आप सोचिए कि जिस चीज़ को हम एक दफ़ा देखें और उसके बाद ना देखें तो क्यूरोसिटी रहती है, पर जिस्म के जिन हिस्सों को जो पोशीदा होते हैं, जब आप बार बार देखते हो एक ही चीज़ को, उसके अंदर कोई चीज़ डिस्कवर करने वाली बाकी नहीं रहती, तो सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि आपकी जिबिल्लत के अंदर तब्दीली आना शुरू होती है। फिर आपके अंदर एक सैचुरेशन पॉइंट आ जाता है कि आप अपने नॉर्मल पाकीज़ा रिश्ते के लिए भी आमादगी नहीं पाते। ये लड़का करे या लड़की करे, याद रखिएगा, जब भी आप एक हद से गुज़रोगे
تو اس کی سزا بالکل آپ کو آپ کا جسم بھگتتا ہے، آپ کی روح بھگتتی ہے، اور وہ رشتہ جس میں آپ دونوں ہوتے. جب آپ دونوں یہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے دونوں کی آنکھوں میں سے حیا چلی جاتی ہے. جو وہ چیز، وہ رشتہ، وہ تعلق جو نیم اندھیرے میں یا اندھیرے میں، جس میں کبھی یہ پرائورٹی نہیں ہوتی کہ دوسرے کے بدن کو دیکھا جائے، اس کی پاکیزگی، اس کی حیا، ایک لحاظ ہوتا ہے مانے، اور ہمیشہ آپ اس کا خیال رکھتے ہیں. یہی صدیوں سے کرنوں سے چلا آ رہا ہے. پر جب کوئی لڑکا یہ پلان کرے، کوئی آدمی یہ پلان کرے، چونکہ وہاں 10 کیمرے لگے ہوتے ہیں، 20 لوگ ہوتے ہیں، 40 لوگ ہوتے ہیں، ان کے بیچ میں یہ ہو رہا ہوتا ہے ریکارڈنگ، تو ہم بھی اپنے کمرے میں لائٹ کر کے دیکھیں، ہی وڈنٹ بی ایبل کہ وہ پرفارم بھی کر سکے. اس لیے کہ آپ نے اس رشتے کو جو معصوم سا تھا، پاکیزہ تھا، آپ نے اس کو ایک بازاری شکل دے دی. ایک عزت دار خاتون میں اور ایک طوائف میں بہت فرق ہوتا ہے. ایک عزت دار خاتون میں، ایک طوائف میں، اور ایک نیوڈ پورن سٹار میں بھی بہت فرق ہوتا ہے. اس کی زندگی اور طرح کی ہوتی ہے. طوائف کی زندگی بھی چھپی ہوئی ڈھکی ہوتی ہے. وہ تو زندگی میں کھاتی اس چیز کا ہے کہ جس میں اس کے حواس اور اس کی فیلنگ سب ضائع ہو چکی ہوتی ہے، اور وہ جو کر رہی ہوتی ہے وہ سب ایک ایکٹنگ ہوتی ہے. نارمل خاتون سے اب یہ توقع بھی نہیں کر سکتے، جسم برباد ہو جاتا. نارمل مرد سے اب یہ توقع نہیں کر سکتے، اس کے اندر امنگ اور آرزو ختم ہو جاتی. یہ جتنے بچے جو یہ غلطی کرتے ہیں، دھیرے دھیرے کسی دوست کے کہنے پہ، کسی لڑکی کے کہنے پہ، اپنے فارغ وقت کو اویل کرنے کے لیے، یاد رکھیے گا کوئی آپ کو روک نہیں سکتا. دنیا کی کوئی طاقت، کوئی قانون نہیں آپ کو روک سکتا. صرف ایک دل ہوتا ہے اکیلے میں جو آپ کا محافظ ہوتا ہے، جو آپ کا دوست ہوتا ہے، جو آپ کا پیارا ہوتا ہے. آپ کو صرف ایک بات کہتا ہے کہ جب تم اللہ کے سامنے وہاں جاؤ گے تو کس منہ سے آنکھ اٹھاؤ گے. جس چیز کو اس نے لحاظ میں رکھا، جس چیز کو اس نے چھپایا، جس چیز کے بارے میں اس نے منع کیا، جب اتنے مسلسل تم اس کو خلاف ورزی کرو گے اور کرو گے تو انفیکٹ آپ کے اندر وہ جو شرمساری پیدا ہوتی ہے، وہ جو اس پورے پروسیس سے دوری پیدا ہوتی ہے، وہ آپ کی خاندگی زندگی کو، آپ کے پورے عمل کو. یہ جتنے ٹیبلٹس آئیں یا ویاگرا آئی، یہ 60 سے 70 سال کے لوگوں کے لیے تھا. اس عمر میں جب یہ نارمل خواہش ختم ہو جاتی ہے، ان کو دینے کے لیے ایک پوری کمپین چلی، پوری میڈیسن تیار ہوئی. اور وہ میڈیسن جو بھی کم عمر کا بندہ کھائے گا اس کے بعد لازمی اس کا اثر بھگتے گا. اس کے بعد وہ اس کے بنا کبھی زندگی میں پرفارم کرنے کا سوچے بھی مت. یہ ایڈکشن اس کے اعضاء کو ہو جاتی ہے، یہ ایڈکشن اس کے پورے اعصاب کو ہو جاتی ہے. اور پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ چند ہفتوں دنوں کے بعد اس کو پروسٹیٹ کا مسئلہ ہو جاتا ہے. ساری عمر اسے یورین انفیکشن ہوتا ہے، اسے ساری عمر جلن ہوتی ہے، اور یہ اتنا تکلیف دہ ہوتا ہے کہ آپ بار بار ڈاکٹر کے پاس جا بھی نہیں سکتے. اکیلے بھگتتے اس کو. جب بھی قدرت کے ساتھ اور نیچر کے ساتھ کوئی بھی لڑے گا، لڑکا لڑے یا لڑکی لڑے، دونوں ایک بدترین انجام سے دوچار ہوتے ہیں. ہم نے بہت پہلے جب یہ پاکستان میں پروسٹیوشن کا انسٹیٹیوشن بہت بڑا تھا، جو لوگ وہاں جاتے تھے اور لوگوں کے کہنے پہ منع نہیں ہوتے تھے، جب واپس آتے تھے صرف ایک رات گزارنے کے بعد، تو سزا کے طور پہ وہ سارے جو 2 بڑے بڑے مرض ہوتے تھے جو صرف کرمنل لوگوں کو ہوتے ہیں، جن کے بارے میں دیواریں بھری ہوتی ہیں خواتین کی اور مردوں کے، پھر وہ باقی ساری عمر اس مرض کو نہ صرف کیری کرتے تھے بلکہ اپنی پاکیزہ بیوی کو بھی اسی مرض کا مریض بنا دیتے تھے. سو یاد رکھیے گا، یہ جب بھی ہم کرتے ہیں کوئی جبرن ہم سے نہیں کرواتا. اس وقت ہم تنہا ہوتے ہیں، اپنے کمرے میں ہوں، اپنی گاڑی میں ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، یہ لسٹ کبھی ختم نہیں ہوتی. لیکن آپ کی نارمل زندگی، نارمل فیلنگ، اور میں تو بلیو کرتا ہوں کہ آپ کا ایمان بھی رخصت ہو جاتا ہے. اس لیے کہ جب آپ ہر لمحے اسی چیز کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہو تو پھر نہ رب یاد رہتا ہے، نہ نماز یاد رہتی ہے، نہ قرآن پاک یاد رہتا ہے. آپ ہر لمحے ایک غلاظت کے اندر مبتلا رہتے ہو جس میں پاکیزہ ہی نہیں ہو پاتے. آپ کے تصور میں کچھ اور، آپ ویژولائز کسی چیز کو اور کر رہے ہیں. حد یہ ہے کہ ایسے پیشنٹ جب میرے پاس آتے ہیں تو ان کو پریشانی صرف یہ نہیں ہوتی کہ سیکسولی وہ ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں اور سیکسولی وہ پرفارم کرنے کے قابل نہیں رہتے. سب سے جو بڑا ان کو قدرت سزا دیتی ہے کہ ان کے اندر سے انسانی جذبوں کا، رشتوں کا لحاظ ختم ہو جاتا ہے. اور سم ٹائم وہ اپنے پیارے رشتوں کو، اپنے سگے رشتوں کو، اپنے حرام رشتوں کو، ان کو تصور کی آنکھ سے ننگا دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. وہ بچی پہ نظر ڈالیں، وہ کسی عورت پہ ڈالیں، وہ کسی قریبی عزیزہ پہ ڈالیں،
تو اس وقت جو ان کے اندر شرمساری پنپتی ہے، آپ سوچئے کہ وہ انہیں کتنا رسوا کرتی ہوگی، دل میں کتنا تنہا کرتی ہوگی۔ تو یہ ایک عادت یہ ایسی ہے جو لٹرلی آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑتی، خود اپنے اسپاؤس کے سامنے آپ کو، اور اس کے بعد اپنے دل کے سامنے، اور کل اپنے رب کے سامنے جس طور پہ رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا وہ شاید ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ نہ کرے آپ ان میں سے کسی بھی انجام سے دوچار ہوں۔ جس لمحے انسان کو علم ہو جائے اسی لمحے رک جانا چاہیے، اور آپ کو دنیا کی کوئی طاقت، کوئی لالچ نہیں روک سکتا، نہ بیوی، نہ بچے، نہ ماں، نہ باپ۔ یہ صرف آپ کا اپنا دل ہے۔ ایک فیصلے سے، ایک نو چاہیے ہوتی، سوری اٹس آل اوور، آئی ول نیور ڈو دیٹ۔ بٹن آپ کے سامنے ہوتا ہے، تصویر آپ کے سامنے ہوتی ہے، اور آپ اس کو سکپ کر کے آگے چلے جاتے ہو۔ تجربہ کر کے دیکھیے، سکون نہ آئے، خوشی نہ ہو، اور آپ کی زندگی نارمل نہ ہو جائے، اور آپ کی آنکھوں میں حیا، خوشی اور آسودگی نہ آ جائے، تو پھر مجھے کہیے گا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔